تمام جوان کو برباد رہے کہ دوسرے سامعین میں اللہ سرکار کی آمد ہو رہی ہے ادب سے اپنی پتن مشیت سے کھڑے ہو آگے کوئی نہ آئے نہار ہے جو زبر اور بالا کر رہے ہیں ادب سے کھڑے ہو جائیں سکون کے ساتھ دیوار کریں کوئی شری خال آگے نہ بڑھائے اس طرح انتظام سنانے اور استقبال یا نعرہ سرکار دیجیے ہم اپنے کفن کے چاروں طرف گوہر لکھوائیں گے ہم اپنے کفن کے چاروں طرف گوہر گوہر لکھوائیں گے کرو یا ٹھکرا تعظیم کرو ہم اپنے کفن کے چاروں طرف ہم اپنے کفن کے چاروں طرف گوہر گوہر لکھوائیں گے الحمدللہ آپ کے ہمارے دلوں کی بھرتر انجمن پر پروشوش میں اسلام کے کارکنانے انجمن پر پروشن اسلام کے دلوں کا قرار اور آخر حاضر کی عظیم ہم شکریت انجمن پر پروشن اسلام پاکستان کے پر پرستبانی عزوری مراب علی حمد طبق طبق مکین المقام اجلال عالم جناب ریاض احمد بہت شاہی دامت برکت ملانیا علیہ حمد اللہ کے سیلیس کی وانا بھر بن چکے اب ہم اپنے بھنجن دو سی انداز سے اندر کو گران کرام نہیں دینا چاہتے میں آج ہے اس مقام کی اور جنریشن کرنے کی جن حسن عباد کی عوضے دوران سے رجوع ہوتا ہوں اور دعوت دیتا ہوں جناب خالی صاحب سے انجمن سے پروشہ اسلام حسن عباد کے ناظر میں آنا ہے تشریف لائے خود بہت کی طرف بات میں پاس فرمائے جس کے فوراں بعد آپ پیلے شرک سے ابن عالم حضار شفاق کا خطاب کرن سکیں گے اسی طرح سے ہیں ناظر میں آنا حسن عباد جناب خالی صاحب